لیے زمانہ ہے تارک جمیل، ایک زمانہ ایک ولی زمانہ ہے تارک جمیل، جس کا عالم دیوانہ ہے تارک جمیل، جس کا عالم دیوانہ ہے تارک جمیل، ایک ولی زمانہ ایک ولی زمانہ ہے تارک جمیل، جس کا عالم دیوانہ ہے تارک جمیل، جس کا عالم دیوانہ ہے تارک جمیل، اہل اسلام قاضی فخر ذی قدر، اہل اسلام قاضی فخر ذی قدر، اپنوں غیروں نے مانا ہے تارک جمیل، اپنوں غیروں نے مانا ہے تارک جمیل، ایک ولی زمانہ ایک ولی زمانہ، پیکر اخلاق کا جو ہے شیریں زبان، پیکر اخلاق کا جو ہے شیریں زبان، موہ لیتا دلوں کو ہے جس کا بیان، موہ لیتا دلوں کو ہے جس کا بیان، خلق نبوی کی جس میں ہے ملتی جھلک، خلق نبوی کی خلق نبوی کی جس میں ہے ملتی جھلک، وہ تبا آبدانہ ہے تارک جمیل، وہ تبا آبدانہ ہے تارک جمیل، ایک ولی زمانہ ایک ولی زمانہ، تاجدار سخن اہل حق کی صدا، تاجدار سخن اہل حق کی صدا، رونق ہر نظر ظلمتوں کی ضیا، رونق ہر نظر ظلمتوں کی ضیا، آقا فخر دو عالم کی پیاری ہنسی، آقا فخر دو عالم کی پیاری ہنسی، سنتوں کا دیوانہ ہے تارک جمیل، سنتوں کا دیوانہ ہے تارک جمیل، ایک ولی زمانہ ایک ولی زمانہ، چاروں اطراف میں چاندنی چاندنی، چاروں اطراف میں چاندنی چاندنی، جس کے فیض میں ہے روشنی روشنی، جس کے فیض میں جس کے ہے فیض میں روشنی روشنی، سب مسالک مذاہب کے مابین میں، بہت ساری بات کہہ رہا ہوں، سب مسالک مذاہب کے مابین میں، الفتوں کا فسانہ ہے تارک جمیل، الفتوں کا فسانہ ہے تارک جمیل، پھر بولتا ہوں بھائی، چاروں اطراف میں چاندنی چاندنی، بے شک، چاروں اطراف میں چاندنی چاندنی، جس کے ہے فیض میں روشنی روشنی، جس کے ہے فیض میں روشنی روشنی، سب مسالک مذاہب کے مابین میں، سب مسالک مذاہب کے مابین میں، الفتوں کا فسانہ ہے تارک جمیل، حضرت کے کنارے تو لگا دو، حضرت کہا بنانا پڑے گا، میری نظر میں بنانا پڑے گا، نہیں لگا دو، فرق سے غرب تک شام سے تا سحر، سوال بولو بھائی، شرق سے غرب تک شام سے تہر تا سحر، ہر چمن در چمن روز کر کے سفر، روز کر کے سفر، روز کر کے سفر، شرق سے غرب تک شام سے تا سحر،
ہر چمن در چمن روز کر کے سفر، ہر چمن در چمن روز کر کے سفر، جس نے پہنچا دیا ابن آدم تلک، جس نے پہنچا دیا، جس نے پہنچا دیا، ہاں جس نے پہنچا دیا، جس نے پہنچا دیا، جس نے پہنچا دیا ابن آدم تلک، لا الہ کا ترانہ ہے تارک جمال، لا الہ کا ترانہ، لا الہ کا ترانہ ہے تارک جمیل۔ یہ غلو نہیں ہے، یہ حقائق جان کر رہے ہیں سارے صاحب، میرے دل کی آواز ہے، غلو نہیں ہے۔ شرق سے تا غرب، شرق سے غرب تک، شام سے تا سحر، ہر چمن در چمن روز کر کے سفر، ہر چمن در چمن روز کر کے سفر، جس نے پہنچا دیا پوری امت تلک، جس نے پہنچا دیا پوری امت تلک، لا الہ کا ترانہ ہے تارک جمیل، لا الہ کا ترانہ ہے تارک جمیل۔ ایک ولی زمانہ، او ایک ولی زمانہ، درد سکریا الیاس دل میں لیے، درد سکریا الیاس دل میں لیے، فیض جمشید کو عام ہر سو کیے، فیض جمشید کو عام ہر سو کیے، عبد الوہاب کے سوز کی چاشنی، عبد الوہاب کے سوز کی چاشنی، گفتگو ناصحانہ ہے تارک جمیل، گفتگو ناصحانہ ہے تارک جمیل۔ ایک ولی زمانہ، ایک ولی زمانہ، ایک ولی زمانہ، یہ خطیب و ادیب و مفکر بھی ہے، یہ خطیب و ادیب و مفکر بھی ہے، سچ دی کا مبلغ مدبر بھی ہے، سچ دی کا مبلغ مدبر بھی ہے، امت مصطفیٰ کی فلاح کے لیے، امت مصطفیٰ کی فلاح کے لیے، امت مصطفیٰ، امت مصطفیٰ کی فلاح کے لیے عمر ساری لگانا ہے تارک جمیل، عمر ساری لگانا۔ میری کچھ طبیعت بھی ناساز ہے ذرا، فرق بات ہے، ورنہ میرا انداز کچھ اور ہے، ڈر بھی لگ رہا ہے کہ میرا اسٹیج اور ہے۔ سبحان لگاؤ اللہ حضرت کی لمبی عمر کے رکھوا، پچھاس رہے ہماری آنکھوں کے سامنے رہے اور سلامت رہے۔ صاحب فرما رہے ہیں کہ مقرر، یہ خطیب و ادیب و مفسر بھی ہے، یہ خطیب و ادیب و مفکر بھی ہے، سجدی کا مبلغ مدبر بھی ہے، مبلغ مدبر بھی ہے، امت مصطفیٰ کی فلاح کے لیے، امت مصطفیٰ کی فلاح کے لیے عمر ساری لگانا ہے تارک جمیل، عمر ساری لگانا ہے تارک جمیل۔ ایک ولی زمانہ ہے تارک جمیل، ایک ولی زمانہ، اور جس کے اقوال میں سیرت مصطفیٰ، جس کے اقوال میں سیرت مصطفیٰ، جس کے اعمال میں سیرت مصطفیٰ، جس کے اعمال میں سیرت مصطفیٰ،
گفتگو میں لطافت خدا سے میری، گفتگو میں لطافت خدا سے ملی، منہ سے موتی گرانا ہے تارک جلوہ سے، گفتگو میں لطافت خدا سے ملی، خدا سے ملی، خدا سے گفتگو میں لطافت خدا سے ملی، منہ سے موتی گرانا ہے تارک جمیل، ایک ولی زمانہ ہے تارک جمیل، ایک ولی زمانہ بیسیوں بار مکے مدینے گیا، بیسیوں بار، بیسیوں بار مکے مدینے گیا، او دل میں عشق نبی نوکر صحاب کا، دل میں عشق نبی، دل میں عشق نبی نوکر صحاب کا، خاندان نبوت اہل بیت سے، خاندان نبوت اہل بیت سے، جس کو حب والے ہانا ہے تارک جمیل، جس کو حب والے ہانا ہے تارک جمیل، ایک ولی ہے زمانہ، سبحان اللہ، اور بلند بات کرا ذکر میں اس شہزادے دا، کرا ذکر میں اس شہزادے دا، جد نانا پاک رسول فرزند جو پاتے خیبر دا، جد یمی پاک بتولے، جد پیار سجدے نو طاہر ریا دیندا نانا طولے، اج کس کی انار بہتر بھاویں نہیں کیتی بیعت قبول، اکل کی کو باہ حسین طور سے اور غور سے نہیں بستی بارش تیران دی، ریا سید نمازاں پڑھ دا، نہیں بستی بارش تیران دی، ریا سید نمازاں پڑھ دا، اس بلدی ریت تے رکھ پیشانی، ری عرب نو سجدے کردا، دیدار دے شوق چ عاشق رب دا، تیریا عشق دیاں مرد نہ چڑھدا، آکھ راضی رو کونے دوالی لائے ترکا سارا گھر دا، قدر سبحان اللہ بھائی، شاد باد و سلامت پائندہ رہے، آمین آمین، اور آمین کہو، شاد باد و سلامت پائندہ رہے، رب سے طاہر دعا ہے یہ زندہ رہے، رب سے طاہر دعا ہے یہ زندہ رہے، یہ زندہ رہے، یہ زندہ رہے، یہ زندہ رہے، ابن جوزی بخاری و شیرازی کے، ابن جوزی بخاری و شیرازی کے، علم کا ایک خزانہ ہے تارک، علم کا ایک خزانہ ہے تارک جمیل، علم کے ایک خزانہ ہے تارک جمیل،